सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। जनाब कासिम रदी अल्लाह तआला जिनकी उम्र 19 साल बताई जाती है, वो आए और आने के बाद कहा, चचा अब मैं भी मैदान में जाने की इजाज़त चाहता हूँ, आप मुझे इजाज़त अता फरमाएं। हज़रत कासिम को देखा ऊपर से नीचे तक और उसके बाद फरमाया, एक एक जाता है कोई वापस नहीं आता, मेरे भाई की निशानी हो और मैं तुम्हें कैसे मैदान में जाने की इजाज़त दूं। इमाम कासिम ने बड़ी मिन्नत की और मिन्नत करने के बाद कहा कि चचा जाने तो देना। आपने फरमाया नहीं। इमाम कासिम पलटे सैयदा ज़ैनब से, चूँकि मर्दों के खैमे अलग थे और औरतों के खैमे अलग थे, और औरतों में भी बहुत सौ के खैमे अलग अलग थे। आप करबला शरीफ जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि आज भी उन खैमों के निशानात मौजूद है। इमाम कासिम सैयदा ज़ैनब के खैमे में गए, फुप्पी के खैमे में, इसलिए कि सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा के बाद ख़ानदान में जिस औरत को और उनके फ़ैसले को हर्फ आखिर माना जाता था वो सैयदा ज़ैनब की ज़ात थी। यानी ये एक ऐसी खातून थी गोया कि ये मरकज़ थी उनका, और अपनी बात मनवाने के लिए सब उसी तरफ का रुख करते थे। सैयदा ज़ैनब के पास गए और रोते हुए कहा, फूफी आज आपका भतीजा कासिम यतीम हो गया। जुमले देखें, आज आपका भतीजा कासिम यतीम हो गया। फूफी ने अपने भतीजे को सीने से लगाकर रो पड़ी, कहने लगी ऐसी बात क्यों करते हो? तो कहने लगे, फूफी अम्मी मेरे बाबा इमाम हसन तो सन 50 हिजरी में, यानी आज से तकरीबन 10-11 साल पहले शहीद हुए, लेकिन आज से पहले कासिम ने अपने आप को यतीम महसूस नहीं किया, इसलिए कि चचा ने मुझे महसूस ही नहीं होने दिया कि मेरे बाबा का इंतकाल हो गया है। हर जिद पूरी की जाती थी, हर मांग पूरी की जाती थी, हर सवाल पूरा किया जाता था। चचा से कभी ना नहीं सुना, लेकिन आज दागे यतीमी का एहसास हो गया। आज चचा ने एहसास दिला दिया कि मैं यतीम हो गया। क्यों? इसलिए कि मैंने एक ही चीज़ मांगी थी कि आज मुझे मैदान करबला में जाने की इजाज़त दें। चचा ने मना कर दिया। सैयदा ज़ैनब रो पड़ी और इमाम कासिम रो पड़े। ऐसे में इमाम कासिम रोते रोते अचानक आपका हाथ अपने बाजू पर गया। जब बाजू पर गया तो क्या देखा कि आपके हाथ पर एक तावीज़ की शक्ल में एक चिट्ठी बंधी हुई है। आप अचानक 10 साल पीछे चले गए, माजी के गोया के झरोके में झांकने लगे, और वो कैफियत, वो हालत के इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु व अला जद्दी वाले सलाम की को कै हो रही है और आंतें कट कट के गिर रही है, चेहरा जो है वो सब्ज हो चुका है। ऐसे में उन हालात में इमाम हसन पाक अपने बेटे से कहते हैं, बेटा कलम लाओ, कागज़ लाओ, कुछ लिखना चाहता हूँ। लिखा, और लिखने के बाद फरमाया, बेटा ज़िंदगी में आज के बाद जब सबसे ज़्यादा मुसीबत का दिन आए तो उसको खोल के पढ़ लेना। इमाम हसन के बेटे इमाम कासिम को, सारे बेटों को इमाम हुसैन ने उन 10 सालों में कभी मुसीबत से गुजरने नहीं दिया, कभी तकलीफ आने नहीं दी। सोचे तो सही वो कैसा चचा था, कैसे हुकूक निभाए कि कभी भतीजों को एहसास नहीं हुआ कि बाबा शहीद हो गए। इमाम कासिम ने कहा, फूफी मेरे बाबा की वसीयत याद आई। बाबा ने कहा था, बेटे जब ज़िंदगी में बड़ा मुश्किल और मुसीबत का दिन आए तो ये मेरा ख़त, ये मेरी चिट्ठी, ये खोल के पढ़ लेना, इसको बाजू पे बांध लेना। आज से बढ़कर और मुसीबत का दिन कौन होगा? जैसे वो चिट्ठी खोली तो उस पे लिखा हुआ था, मेरे बेटे मेरे दिल का चैन, मेरी आंखों की ठंडक, कुर्रतुल आइन, मेरी आंखों की ठंडक, मेरे कासिम, मैं जानता हूँ आज के दिन तो करबला में है। नबी के घर वालों को कैसी बात पता थी, आज के दिन तू करबला में है। मेरा भाई हुसैन अल्लाह के दीन के लिए सब कुछ लुटा रहा है, और मैं तुझे वसीयत करता हूँ कि मेरे भाई से पहले उनके कदमों पर अपनी जान को कुर्बान कर देना, अपनी जान को कुर्बान कर देना। हज़रत कासिम ने वो पढ़ा, फूफी को साथ लिया, कहने लगे, चचा आपने तो रोका, लेकिन मेरे बाबा मुझे शहादत की सनद दे गए। देखें
دیکھیں ذرا اللہ اکبر، جس وقت وہ آپ نے خط دیکھا، یہاں پر ہمارے اہل سنت کے بڑے عالم حضور مفتی اعظم کے خلیفہ حضور سیدی بدر ملت مولانا بدر الدین رحمۃ اللہ علیہ اپنے خطبے میں اکثر ایک بات بیان فرماتے تھے. وہ کہتے تھے کہ جب وہ آپ نے وہ خط دیکھا، وہ چٹھی دیکھی امام حسن مجتبیٰ کی تحریر، تو آپ پر ایک کیفیت طاری ہو گئی اور آپ نے ہاتھ اٹھا کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، اے اللہ میرے مولا، میرے بھائی حسن نے اپنے بیٹے کو میرے قدموں پہ قربان ہونے کی نصیحت کی، اپنی نسل کی پرواہ نہیں کی، اپنی نسل کی پرواہ نہیں کی اور اپنے بیٹے کو میرے قدموں پہ قربان ہونے کی وصیت کی. مولا تو مسافروں کی دعا قبول کرتا ہے، اس وقت حسین مسافر بھی ہے، جمعہ کے دن دعا مقبول ہوتی ہے، حسین جمعہ کے دن میں بھی ہے، تو مجاہد کی دعا قبول کرتا ہے، حسین مجاہد بھی ہے، جہاد میں بھی ہے، تو مظلوم کی دعا کرتا ہے، حسین مظلوم بھی ہے. میرے اللہ میں دعا کرتا ہوں کہ میرے بھائی کی نسل کو قیامت تک کے لیے باقی رکھنا. گویا کہ اشارہ دیا گیا باقی رہے گی، اور اس کے انعام میں آپ کے بھائی حسن کے یہاں ایک ایسا شہزادہ پیدا کریں گے جو مقام نبیوں میں آپ کے نانا کو دیا گیا ہے، وہ مقام ولیوں میں حسن کے بیٹے عبد القادر جیلانی کو عطا کرے. امام قاسم نے کہا چچا یہ شہادت کی سند میرے بابا نے دی ہے. اور اس کے بعد پھر امام حسن مجتبیٰ کا وہ شہزادہ جب امام عالی مقام کو پیش کرتا ہے تو امام رو کر سینے سے لگاتے ہیں اور فرماتے ہیں اب میں تمہیں روک نہیں سکتا. امام قاسم کی امی ساتھ تھی، کیا وہ خواتین تھی، کیا وہ شہزادیاں تھی کہ جوان بیٹا جب گھر سے نکلتا ہے تو ماں باپ کے دل کی دھڑکنیں تیز ہو جاتی ہے. لیکن جب امام قاسم کی امی نے امام قاسم کو سینے سے لگایا تو کہا بیٹے جاؤ اور چچا پر دین کے خاطر قربان ہو جاؤ. اس لیے کہ لوگ تانا دیتے ہیں کہ حسن کو لڑنے کا شعور نہ تھا، جا کر بتا دے کہ تو بہادر باپ کا بہادر بیٹا ہے، جا کے ثابت کر دے. پیٹ نہیں دکھانا بیٹا، زخم سینے پہ کھانا، پیٹ پہ نہیں کھانا. اور ماں بیٹے کی پیشانی چوم کر کہتی ہے کہ اب تیری اور ہماری ملاقات جنت میں ہوگی انشاءاللہ. کیسی وہ خواتین تھی، اللہ کے دین کے لیے ان کے جذبات کیا تھے. آج بیٹا چہرے پہ داڑھی رکھتا ہے تو مائیں کہتی ہے کیا ملا بن رہا ہے، مولوی بن رہا ہے جو چہرے پہ داڑھی رکھتا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. کیا منہ دکھائیں گی یہ خواتین اللہ کی بارگاہ میں، کیا منہ دکھائیں گے اللہ کی بارگاہ میں. اللہ اکبر. امام قاسم گھوڑے پر بیٹھے اور گھوڑے پر بیٹھ کر کے جیسے ہی چلے تو آپ کا چہرہ حمید بن مسلم یہ یزیدیوں کے لشکر میں تھا، لیکن یہ سائیڈ ہو گیا تھا، لڑنے کے لیے نہیں آتا تھا. کیوں؟ اس لیے کہ آنے کے بعد اس پر یہ منکشف ہوا کہ جو ہو رہا ہے غلط ہو رہا ہے، لیکن تھا ان کے ساتھ. وہ بیان کرتا ہے، بہت سے مورخین نے کئی روایت اس کے حوالے سے لکھی ہے. حمید بن مسلم کہتا ہے کہ جب قاسم آئے تو ان کا چہرہ ایسے چمکتا تھا کربلا کی تپتی ہوئی ریت پر جیسے 14ویں رات کا چاند چمکتا ہے. 14ویں رات کا چاند رات میں چمکتا ہے، حسن کا چاند دن میں چمک رہا تھا اور اتنا دیکھنے میں بھلا چہرہ معلوم ہوتا تھا. حمید بن مسلم کہتا ہے میں نے سراپا دیکھا تو میں نے یہاں تک دیکھا اس شہزادے کو کہ اس نے جو جوتا پہن رکھا تھا دوسرے پیر کا، جسے لوگ الٹا پیر کہتے ہیں، دوسرے پیر کے جوتے کا ایک تسمہ ٹوٹا ہوا تھا. 6 مہینے سے سفر میں تھے. شعبان 2 یا 4 کو سفر شروع ہوتا ہے اور محرم شریف کی 2 تاریخ کو سفر مکمل ہوتا ہے. محرم کی 2 تاریخ کو، اس لیے کہ کربلا پہنچ گئے تھے، منزل پہنچ گئے تھے، اگرچہ جنگ 10 کو ہوئی. تو الٹے پیر کا جوتے کا تسمہ ٹوٹا ہوا تھا. میں نے دیکھا خوبصورت جوان تھا اور اس نے آنے کے بعد کہا کہ میں حسن کا بیٹا ہوں. کہا میں حسن کا بیٹا ہوں، کون ہے میرے مقابلے میں آنے والا، بھیجو. اگرچہ 3 دن سے پیاسا ہوں، 3 دن سے بھوکا ہوں، لیکن بھیجو. کس کو بھیجتے ہو؟ وہ ایسا لگتا تھا
کڑیل جوان 19 سال کا، یوں لگتا تھا کہ جیسے خیبر کی یاد تازہ ہو رہی ہو، اور خیبر میں علی نے جیسے مرحب کو پکارا تھا ویسے وہ اپنا مبارز طلب کر رہا تھا، لیکن لشکر یزید میں کسی میں ہمت نہ تھی کہ اس جوان کا مقابلہ کرتا۔ کوئی کہتا تو جا، وہ کہتا تو جا، وہ کہتا تو جا، حتیٰ کہ ملک شام کا بہت بڑا پہلوان جس کا نام ارزق تھا، ارزق کو عمر بن سعد نے کہا ارزق تو جا اور اس لڑکے سے لڑ۔ تو جیسے ہی ارزق نے سنا، اس نے کہا اس بچے سے لڑنا میری توہین ہے، اس لیے کہ میں نے بڑے بڑوں کو مات دی ہے، میں اس بچے سے نہیں لڑوں گا، اس سے لڑنا میری توہین ہے، میری توہین نہ کر۔ اللہ اکبر! اتنا سننا تھا کہ عمر بن سعد نے کہا اس کو بچہ مت سمجھ، یہ حیدر کا پوتا ہے، حیدر کا، اس سے لڑنا آسان نہیں ہے۔ اللہ اکبر! دشمن تھے لیکن احساس تھا کہ علی کا گھر بھی کیا گھر ہے کہ اس گھر کا ہر ایک بچہ جہاں پیدا ہوا شیر خدا معلوم ہوتا ہے۔ خدا کی عزت و جلال کی قسم، حسین لڑنے نہیں گئے تھے، اگر حسین لڑنے پر آ جاتے تو 22,000 کو واپس جانے کا موقع نہیں ملتا۔ وہاں تو حق کا تحفظ تھا، وہاں تو باطل کو بے نقاب کرنا تھا۔ اگر لڑنے پر آ جاتے، جس کے بابا کی شان یہ ہے کہ ایک ہاتھ سے خیبر اکھاڑ کر پھینک دے تو 40 لوگ پھر اس کو مل کے اٹھا نہ سکے۔ فاتح خیبر کے شہزادے تھے، معمولی لوگ نہیں تھے۔ اور یہاں میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں بھی بہادری سیکھنا ہے اس گھرانے سے۔ ہاں، صرف اپنے بال سنوارنے کے چکر میں مت رہو، صرف واٹس ایپ اور فیس بک کے چکر میں زنانہ فطرت اختیار مت کرو۔ مرد ہو مرد، اہل بیت نے ہمیں مردانگی سکھائی ہے، بہادری سکھائی ہے، جرأت سکھائی ہے، ہمت سکھائی ہے، شجاعت سکھائی ہے۔ ہم دہشت گردی کے مخالف ہیں، اس کے قائل نہیں ہیں، لیکن اللہ کی عزت کی قسم جب حق کی بات آتی ہے تو پھر ایسے ڈٹو جیسے کہ قاسم ڈٹے تھے، ایسے ڈٹو جیسے اون و محمد ڈٹے تھے، ایسے ڈٹو جیسے عباس علمدار ڈٹے تھے۔ جرأت و بہادری ہونی چاہیے اہل بیت کے ماننے والوں میں۔ ہم ظلم پسند نہیں کرتے لیکن زنانیت کو بھی پسند نہیں کرتے، نسوانیت کو بھی پسند نہیں کرتے۔ یہ اپنے اندر جرأت کربلا پیدا کرتی ہے۔ امام قاسم نے کہا بھیجو کس کو بھیجتے ہو؟ عمر بن سعد نے، شقی ابن سعد نے کہا ارزق تو جا۔ ارزق نے کہا یہ بچہ ہے، بچے سے میں نہیں لڑتا۔ تو اس نے کہا یہ علی کا پوتا ہے، علی کا، حسن کا بیٹا یہ۔ اس نے کہا دیکھ میرا ایک بیٹا جائے گا، پھر دیکھ کس کے 2 ٹکڑے ابھی تڑپیں گے۔ ارزق نے اپنے ایک بیٹے کو بھیجا۔ جب ارزق نے اپنے بیٹے کو بھیجا تو اس وقت اس نے دیکھا کہ اس کا ایک بیٹا آیا مست ہاتھی کی طرح، اور اس نے امام قاسم کو کہا کہ تم جیسوں کو تو ہم بائیں ہاتھ سے قتل کرتے۔ امام قاسم نے کہا علی کا پوتا ہوں، پہچانا نہیں تو نے؟ اور یہ مبالغہ نہیں ہے، ابن جریر طبری کو اٹھا کر پڑھیں، ایک وار میں اس کے 2 ٹکڑے کیے، ایک وار میں 2 ٹکڑے کیے۔ اور جب وہ گرا نیچے تو اس کے گھوڑے پر خود بیٹھ گئے، اس کی تلوار پہ قبضہ کر لیا، اس لیے کہ جنگ میں اسے جو ہے وہ جواز کی حیثیت حاصل ہے۔ پھر اس کے بعد ارزق کا ایک بیٹا جب مرا تو دوسرا اس پہ غصے میں آ کر کے وہ چلا آیا، اس کے بھی 2 ٹکڑے کیے۔ تیسرا غصے میں آیا، اس کو بھی نیزہ مارا، اس کو بھی گرایا، 4 اس کے بیٹے مار گرائے۔ ارزق نے دیکھا تو اب تو وہ بالکل کنگالی ہو گیا تھا، اس کے کوئی بچے تو اب بچے نہیں تھے، 4 کو جہنم رسید کر دیا۔ تو وہ مست ہاتھی کی طرح چنگاڑتے ہوئے دھاڑتے ہوئے آیا اور کہا اے لڑکے، تو نے میرے 4 بیٹوں کو قتل کیا، اب دیکھ میں تجھے کیسا مزہ چکھاتا ہوں۔ امام قاسم نے کہا اتنا بڑا پہلوان اپنے آپ کو اور بڑا بہادر سمجھتا ہے، تجھے تو گھوڑے کی زین کسنا نہیں آتی، جیسے کہ تجھے گھوڑے کی زین کسنا نہیں آتی۔ اس نے زین کی طرف دیکھا، یہ تلوار کا وار کیا کہ اس کے بھی 2 ٹکڑے کر دی۔ اور اس کے بعد امام قاسم گھوڑے کو دوڑاتے پلٹ کر کے واپس آتے ہیں، اور واپس آ کر کہتے چچا
जो मांगा हमेशा दिया, एक कटोरा पानी पिलाएं, सिर्फ एक कटोरा। अगर आप एक कटोरा मुझे पानी दे दें, एक को भी बचकर जाने नहीं दूंगा। अली का पोता हूं, हसन का बेटा, आप देखेंगे किसी को वापस जाने नहीं दूंगा। इमाम हुसैन ने सीने से लगा के कहा, बेटा इंतज़ार करो, अब तुम्हें दुनिया का पानी नहीं, साक़ी कौसर के हाथों से तुम्हें जामे कौसर नसीब होगा। और उसके बाद फिर रुखसत किया। इमाम कासिम आए, इधर मंसूबा बन चुका था कि जब ये जवान आएगा तो चारों तरफ से इसे घेर लिया जाएगा। जब चारों तरफ से घेर लिया गया, मौरिख लिखता है कि इमाम कासिम को चारों तरफ से घेरा गया, तीरों की बरसात और बौछार कर दी गई। इमाम कासिम घोड़े के सुम जो रेत से टकरा रहे थे उससे गर्द उठी, धूल उठी, और उसी धूल के अंदर इमाम कासिम और वो यजीदी फ़ौज सब के सब छुप गए। उसी गर्द से एक आवाज़ आई, चच्चा मेरी खबर लीजिए, चच्चा मेरी मदद कीजिए। जैसे इमाम हुसैन खैमे के बाहर खड़े ये मंज़र देख रहे थे, जैसे ही सुना चच्चा मेरी खबर दीजिए, इमाम के हाथ सीने पर आ गए, सीना पकड़ लिया, कलेजा पकड़ लिया। मेरे भाई की निशानी जो मेरे साथ थी वो चली गई। और आपने घोड़े पर बैठकर जिस वक्त वहाँ का रुख किया, गुबार छटा तो उतने देर में क्या देखा कि इमाम कासिम को शहीद ही नहीं किया गया था। शहीद करने के बाद आपके जिस्म अक़दस पर ऐसे घोड़ों की टापों से कुचल दिया गया था कि जब इमाम कासिम को इमाम हुसैन ले करके वहाँ से खैमे तक लाए तो कासिम का सीना इमाम हुसैन के सीने से लगा हुआ था। इमाम कासिम का सीना इमाम हुसैन के सीने से लगा हुआ था और आपके पैर ज़मीन पर घसीटे जा रहे थे। मौर्रिखीन लिखते हैं, मोतबर मौर्रिखीन लिखते हैं, ये घसीटे क्यों जा रहे थे? कभी आपने गौर किया ये घसीटे क्यों जा रहे थे पैर? इसलिए कि जिस्म अक़दस को कुचल कर, इतना उन्होंने कुचल दिया था। कोई चीज़ जब कुचली जाती है तो वो फैल जाती है। इतना कुचल दिया था कि आपके जो वो जिस्म अक़दस से जो पैर थे वो ज़मीन पे घसीटे जा रहे थे। और जब सैदानियों ने, सैयदजादियों ने जब कासिम का ये हाल देखा, चीख निकल गई। इमाम ने कहा, ख़बरदार ऐसा न करो, ऐसा न करो, अल्लाह के लिए सब्र करो, बेसब्री का मुजाहरा न करो, वरना अल्लाह नाराज़ होगा। अल्लाह को जवाब क्या देंगे?